مان رہی ننگپور چینل کے ساتھ ہم اس ٹائم بھائی ارشد نور صاحب کے گھر بیٹھے ہیں. ان لوگوں نے ننگرپور کے لیے انہوں نے کافی کام کیے, لڑکیوں کا اسکول, نوجوانوں کے لیے کافی کام کیا, اور ابھی بھی جو کام جتنے ہو رہے ہیں انہوں نے کافی کوشش کی. تو میں ان سے اس بارے میں پوچھوں گا کہ آپ نے کافی کوشش کی اور آپ اپنے باقی پروگرام بھی بتائیں گے ہمیں. سب سے پہلے آپ یہ بتائیں گے جو آپ نے لڑکیوں کا اسکول ہائی کیا ہے اس کے بارے میں بتائیں گے, اور یہ بہت اچھی اپریشیٹ ہمارے لیے ہوئی ہے. سب سے پہلے ہم گزارش یہ ہے کہ اس ٹائم چودھری فاروق الطاف صاحب ضلع ناظم جیلم بڑے, اس ٹائم اسی انہوں کی حمایت کی ہے, تو انہوں کو اسی وعدہ لیا ہے کہ سارے گراں کے بچ نہ تو کوئی سکول ہے بچیاں کا, نہ کوئی گلیاں نے, لوگ بے روزگار پھرتے ہیں, پہ یہ بارے ساری گل کرو. سب تو پہلے انہیں مہربانی فرما دیا, سانو بچیاں کا ہائی اسکول دیتا جڑا کہ اسی فوری طور پر تعمیر کروایا, جتنا اج سانو سمر ملنے لگے ہے کہ سارے گراں کے جتنی بچیاں بھی سکول میں داخل ہوئی ہیں ماشاء اللہ وہ میٹرک پاس کر رہے ہیں, اور مستقبل جا کے ایک بچی پڑھی لکھی میٹرک پاس وہ کنبے کے فیملی بہترین ماں کا کردار ادا کرتی ہے. اس تو بعد بےروزگاری کا سسٹم بھی اتنا ہے, کافی بچے بےروزگار پھرتے پہ, جو صاحب کے حوالے سے وہ گزارش کی تھی تقریباً 10 کے قریب جڑے بچے نا وہ مختلف محکمہ دے اسی انہوں نے جا دوائی ہے, جڑے اج اپنا کافی سربراہ بنے تو وہ فیملیاں پالن لگے, تو انہوں کی مہربانی ہے جو فاروق الطاف صاحب جو موجود ہے اس ٹائم ایم این اے, تو اس کے نال نال اسی چند ڈیولپمنٹ کے کام گلیاں شلیاں اس ٹائم دور چی پھر اسی ہوں جو دور آیا پی ٹی آئی کا یہ اسی انہوں نے حمایت کی ہے, بالخصوص ساری تقریباً نون برادری لنگرپور کی ہے, چودھری زمان صاحب کی قیادت اسی سارے اکٹھے ہو کے انہوں کی حمایت کی ہے, اور چودھری فواز صاحب نے اس ٹائم منسٹر ہیں انہوں نے اسی ووٹاں دیتی ہیں, تو ہوں حال ہی انہوں نے لنگرپور کا عید ملن پارٹی ہوئی ہے اس نے وزٹ کیا, چودھری زمان صاحب کے گھر آئے تو اِسے سارے انہوں نے اپنا ایجنڈا پیش کیا, انہوں نے سانو سب تو پہلے تو اعلان کیا ہے کہ اسی تمہیں ایک بیسک ہیلتھ یونٹ بنیادی ہیلتھ سینٹر جڑا ہے وہ اسی لنگرپور میں الاؤ کرنے کو دیا گے. ایک پہلے ہی اس تو پہلا کام سارا شروع ہوا ہے کہ مظفر اقبال صاحب ایم پی نے گرانٹ دیتی ہے تقریباً 50 لاکھ روپئے, جی گراں کے دو چار گلیاں بھی ہیں اور پہلا لنک روڈ ہے ان کا کام شروع ہوا ہے, تو ان شاء اللہ وہ جولائی کے پایا تکمیل پہنچ جائے گا. گرانٹ کی کمی کی وجہ تو کیونکہ نواں بجٹ مالی سال کا آئے گا ان کے اور پیسے ملنے کے ٹھیکدار دوبارہ کام شروع کر دیا, اور تیسرا لنک روڈ کا قبرستان والا ہے وہ جو اقبال صاحب نے منظور کیا ہے وہ ان شاء اللہ اگلے مالی سال سے سارا کام شروع ہو جائے. اس کے علاوہ انہوں نے ولیج کونسل کا اعلان بھی کیا لنگرپور کہ یونی کونسل کی وجہ سے تمہارا ولیج کونسل لنگرپور دیا, کیونکہ اپنی یونی کونسل کے کافی بڑا پنڈ ہے اور یونی کونسل جی ساری گرمالا وہ تو مونن بالکل کٹھے, اسی انہوں نے مطالبہ کیا کہ سانو یونی کونسل گرمالا شروع لنگرپور وہ بدلا وہ سانو ولیج کونسل دے دیا. اسی ہائی اسکول جڑا چودھری فاروق الطاف صاحب بنایا سی انہوں نے اپ گریڈ کیا ہے ہائر سٹینڈرڈ اسکول درجہ دوان کا وعدہ کیا سارا, ان شاء اللہ میرے خیال ہے جو سب وعدہ کیے ہیں وہ سارے پورے ہون گے, تو وہ سارے جڑا ایک گراؤنڈ ہے بچوں کا کھیل کا, کیونکہ میرے خود بھی شوق سی بڑی دیر تو لے کے میں بچوں کی حوصلہ افزائی کرتا آیا, تو کرکٹ کے ٹورنامنٹ کرائے چھوٹے چھوٹے, اج ماشاء اللہ سارے پنڈ کے والی بال کرکٹ بے شمار پلیئر بے شمار, وہ واسطے اسی کوشش کر رہے ہیں کہ سانو موضوعی جگہ مل جائے جتنے اسی انہوں واسطے گراؤنڈ گراؤنڈ دن واسطے گراؤنڈ دن واسطے سارے منسٹر صاحب بالکل قلم نہ کیا دینا سارے کو فی الحال جگہ نہیں, جگہ جو سارا بندوبست ہوئے گا ان شاء اللہ لنگر پانی واسطے مہربانی. جیسے بتایا کہ اسکول ایک پڑھی لکھی لڑکی جب ایک ماں بنے گی تو پورا معاشرہ جو ہے ترقی کرے گا, دوسری چیز انہوں نے یہ بتائی کہ لنک کے بارے میں جو بتایا انہوں نے کہ لنک یہ جولائی کے آخر میں ان شاء اللہ تعالیٰ یہ مکمل ہوگا, اور قبرستان والا لنک جو ہے تیسرا لنک وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی گرانٹ بھی جو ہے نا ان شاء اللہ تعالیٰ ملے گی. تیسری ان کی یہ خوبی تھی کہ انہوں نے اپنے ٹائم پہ مطلب جب بھی ان کو ٹائم ملا انہوں نے ہر ٹائم پہ 2-4 لڑکے جو ہیں گورنمنٹ کے لیے بھرتی کیے, تقریباً 10-12 لنگرپور کے بچے یہ بھرتی کر چکے ہیں,
اور ان کے بارے میں یہ کہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ باقی جتنے دیکھنے والے ہیں کہ یہ ایک لنگر پور کا سرمایہ ہے. اور جب میں ادھر کرکٹ کے لیے میں دوڑتا تھا تو انہوں نے بہت کرکٹ کے لیے اسپورٹس مین کے لیے بہت دوڑ کافی دوڑیں کی اور کافی مطلب ہے کہ ہیلپ کی اور ادھر بڑے بڑے لوگوں کو بلایا اور بڑے بڑے میچ کروائے. ایم پی اے تحصیل ناظم صاحب سب اس گراؤنڈ میں آئے اور ابھی بھی انہوں نے جو اپنے پروگرام بتائے کہ یہ یہ چیز ہے اور ان کی کاوشوں سے ان کی محنت سے سب سے بڑا ہم ان کو پرابلم تو ہوتی ہے نا. ایم این اے ایم پی جو ہوتے ہیں وہ ایک سیاسی ورکر کو ٹائم دینا پڑتا ہے, ان کے پیچھے بھاگنا پڑتا ہے. تو جو محکمہ ہمارا میں نے دیکھا کہ مجھے آڈر ملا چلو فرق الطاف صاحب سے کہ آج ہی شام اگر آپ کا اسٹیمیٹ ڈی سی او صاحب کے پاس پہنچ جائے تو ان شاء اللہ میں خود ہی آپ کو کروا دوں. میں نے وہاں سے محکمہ کے لیے یہ کہ ادھر سے آپ کا اسٹیمیٹ شام کے ڈی سی او صاحب کے ٹیبل پر رکھ دیں. کیا بات ہے جی, انہوں نے بات کی کہ میری سب سے زیادہ کوشش یہ ہے کہ میں لڑکوں کو روزگار دلاؤں اور گاؤں میں امن ہو. یہ بہت اچھی انہوں نے باتیں کی ہیں. اور روزگار کے لیے تو سب سے بڑی بات ہے کہ ہر بندہ روزگار کی تلاش میں ہے. ایک بات انہوں نے جو بات کی کہ ان کو فرق الطاف صاحب نے کہا کہ ایک دن کا آپ کے پاس ٹائم ہے, آپ یہ چیز کروا لیں تو میں انشاءاللہ تعالی اسکول ہائی کروا دوں گا. یہ میں تمام لنگر پور کے لوگوں کو دیکھنے کے لیے دیکھ رہے ہیں, جو سن رہے ہیں, جو ملک سے باہر ہیں, یہ ان کی کاوش ہے. مطلب ہے کہ یہ لنگر پور کا میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ یہ لنگر پور کا سرمایہ ہے اور انہوں نے لنگر پور کے لیے بہت کچھ کیا ہے. آج آپ میں ان سے اجازت چاہتا ہوں بھائی, نماز ٹائم ہو, نماز کا ٹائم ہو گیا ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ بھی بھائی آپ کے پاس آتے رہیں گے اور آپ کو انٹرویو لیتے رہیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ.